السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جو تمام عالمین کا رب ہے۔ ناظرین حضرات، میں ہوں نسیم اختر مراد آبادی، آپ کی خدمت میں اس موضوع کے ساتھ۔ بہت سارے لوگوں کا یہ کہنا تھا کہ ہم کو قبض بہت زیادہ بنتی ہے، پیٹ بہت زیادہ خراب رہتا ہے، اس کے تعلق سے آپ کوئی گھریلو اپائے بتائیے۔ تو لیجئے، میں آپ کو گھریلو اپائے بتا رہا ہوں، پرانی سے پرانی آپ کی قبض بالکل ختم ہو جائے گی۔ اور یہ فارمولا آپ کو مردانہ طاقت اور جسمانہ طاقت میں بھی فائدہ مند ثابت ہوگا۔ پورا اپائے میں آپ تک پہنچا رہا ہوں۔ درود پاک پڑھیں، صلی اللہ علی النبی الامی والیہ صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ وسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ ناظرین اکرام، آپ کو لینے ہیں 7 انجیر۔ یہ انجیر آپ کو پنساری کی دکان پر مل جائیں گے، اور آپ نے دیکھے بھی ہوں گے کہ یہ رسی میں پرو کر کے اس کو ہار کی طرح بنا کر کے وہ لوگ اپنی دکانوں پر ٹانگتے ہیں، اسی کو انجیر کہتے ہیں۔ آپ کو لینے ہیں 7 انجیر۔ ان 7 انجیر کو آپ 2 کپ پانی، یعنی کم سے کم آدھا گلاس پانی میں آپ ان کو ڈال دیں، اور اس پانی کو آپ چولہے پر پکائیں۔ اتنا پکائیں، آپ اتنا پکائیں جب یہ پانی آدھا باقی رہ جائے، تو آپ اس کو چولہے سے اتار کر کے کسی کپڑے میں یا چھلنی میں آپ اس کو چھان لیں، اور اس کے بعد ہلکا گرم جب وہ رہ جائے، زیادہ تیز گرم بھی نہ پئیں اور بالکل ٹھنڈا بھی نہ ہونے دیں، بلکہ ہلکا گنگنا آپ اس کو پی لیا کریں۔ یہ کام آپ کو کرنا ہے رات کو سوتے ٹائم پر، آپ سوتے ٹائم پر یہ کام کریں اور فائدہ اٹھائیں۔ تو ناظرین اکرام، بات آپ سمجھ گئے کہ آپ کو یہ فارمولا کس طرح سے استعمال کرنا ہے۔ ایک بات یہ بھی سنتے جائیے کہ دور حاضرہ کے حساب سے نوجوان تباہ و بربادی کی طرف جا رہے ہیں۔ اپنے ہاتھوں سے غلطی کرنے کی وجہ سے، یہ بہت زیادہ ہم بستری کرنے کی وجہ سے، کسی اسپرے یا کریم کا استعمال کرنے کی وجہ سے نفس کمزور ہو چکا ہے، اچھا بالکل نہیں ہوتی ہے، تناؤ نہیں آتا، یا آپ کی منی پتلی ہو گئی ہے، یا آپ کا ٹائمنگ کم ہے، دھات کی یا اہتلام کی بیماری ہے، یا عورتوں کو سفید پانی کی شکایت ہے، اپنا وزن بڑھانا یا گھٹانا چاہتے ہیں، یا آپ کے اسپرم کم ہیں، آپ اس سے سمپرک کر سکتے ہیں۔ دوائی دیسی جڑی بوٹی سے تیار کی جاتی ہے، جہاں بھی آپ چاہیں گے انڈیا میں آپ کو پہنچا دی جائے گی۔ نمبر آپ میرا سامنے اسکرین پر دیکھ رہے ہیں۔ بہرحال ناظرین کرام، یہ جو میں نے آپ کو فارمولا بتایا ہے قبض کو دور کرنے کا، انشاءاللہ تعالی بہت جلد آپ کی قبض ختم ہو جائے گی۔ اس کا کوئی ٹائم نہیں ہے کہ آپ کو اتنے دن تک پینا ہے، بلکہ جب تک آپ کو لگے کہ میں مکمل طور پر ٹھیک ہو چکا ہوں، میری قبض بالکل ختم ہو گئی ہے، تو آپ اس کو پینا بند کر دیں۔ آپ اس کو پیتے جائیں گے تو یہ کوئی بھی نقصان آپ کو نہیں کرے گا۔ بتانا میرا کام تھا، کرنا آپ کی ذمہ داری ہے، شفا دینا اللہ کے اختیار میں ہے۔ السلام علیکم۔